أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري سبحان اللہ. اے عالم نجوم و جواہر کے کردگار، مجھ کو بھی گرہ شام و سحر کھولنا سکھا، پلکوں پہ میں بھی چاند ستارے سجا سکوں، میزان خصم میں مجھ کو گوہر تولنا سکھا. اب زہر ذائقے ہیں زبانے حروف کے، ان ذائقوں میں خاک کے شفا گھولنا سکھا. دل مبتلا ہے کب سے عذاب سکوت میں، تو رب نطق و لب ہے مجھے بولنا سکھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سید سلمان گل. مقابلہ حفظ قرآن کے ساتھ بارہویں رمضان میں روزہ اختیار کرنے کے بعد افطار کے قریب جا رہے ہیں، اور نعمت افطار میں میری ٹرانسمیشن کا آغاز ہو گیا ہے. پرائیڈ آف پاکستان، پراؤڈ آف پاکستان الحاج محمد قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب تشریف فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قاری صاحب، آپ کی سرپرستی میں یہ قافلہ بارہویں روزے تک پہنچ گیا. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو سب کو زندگی صحت دے، ان کو اور قرآن کی تعلیم اللہ تعالیٰ دے، اور ان کو ساتھ ساتھ یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کی سمجھ بھی دے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی دے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ وہ بچے ہیں ناظرین کے، جن کے والدین بھی کبھی یہ خواہش کرتے ہوں گے کہ ہم قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب کو کاش دیکھ سکیں ٹیلی ویژن کے علاوہ بھی. تو آج ان کے ننھے ننھے سے بچے جو قاری صاحب کے سامنے بیٹھے ہیں، یقیناً بڑے باسعادت ہیں، اور بڑا اللہ نے ان کو عزتوں سے نوازا ہے کہ قاری صاحب کے سامنے انہیں نہ صرف تلاوت کرنے بلکہ ان کو امتحان دینے کا موقع دیا جا رہا ہے. آج حافظ محمد عارفین اور حافظ سید شیس علی، حافظ فدا احمد،
ہمارے ساتھ یہ تین حفاظ اکرام ہیں اور ان تینوں کے مابین ہونے جا رہا ہے مقابلہ حفظ قرآن. پہلے حافظ قرآن کو میں آپ کے سامنے دعوت دے رہا ہوں جو ہیں حافظ محمد عارفین. قاری صاحب اجازت ہے؟ حافظ محمد عارفین آئیے بیٹا روسٹم پہ آئیے, مائک اٹھائیے, قاری صاحب کے سامنے آ جائیے. قاری صاحب بچے کے امتحان کا وقت شروع ہوتا ہے, تیار ہیں بیٹا؟ اب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولو فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. اچھا جو آیت میں پڑھ رہا ہوں نا بیٹا وہ بتائیے کہ قرآن کی کون سی سورت میں ہے. او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا, او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. یہ تو آیت آپ نے بہت سنی ہوگی بیٹا, کون سی سورت میں ہے؟ چلے پارا میں بتا دیتا ہوں, پارا نمبر 29 میں ہے. یہ سورت کا نام بتا دیجئے. سورۃ المزمل. آ جائیے. ٹھیک ہے, حافظ محمد عارفین آ گئے, ان کا ٹیسٹ بھی ہو گیا. قاری صاحب نے جو سنا جیسا سنا نتائج میں پتہ چل جائے گا. اچھا تیسرے حافظ صاحب میں کریکشن کر دوں ذرا, وہ حافظ سلمان ہے, میرے ہم نام ہیں, یہاں تشریف فرما ہے, لیکن یہاں فدا احمد کٹنگ کے ساتھ لکھا ہوتا شاید کوئی اور حافظ صاحب اور بھی حفاظ کرام ہیں جو نیکسٹ راؤنڈس کے ہیں وہ آئے ہوئے تھے, تو شاید یہ جو ہے انکریکٹ ہو گیا. حافظ محمد سلمان ہیں تھرڈ, لیکن ابھی حافظ سید شیخ علی آتے ہیں. جی بیٹا آئیے, مائک اٹھائیے, روسٹم پہ آ جائیے. قاری صاحب یہ دوسرا بچہ بڑی تیاری سے لگ رہا ہے. جی چلیں ابھی دیکھتے ہیں کہ کیسے پڑھیں گے. بسم اللہ. جی قاری صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. پھر سے پڑھیے آیت. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم إن الله والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا, فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. تو جو آیت بیٹا میں پڑھوں گا تو آپ بتائیے گا قرآن کی کون سی سورت میں ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض
ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. کون سی صورت میں یہ؟ پارہ نمبر 26 ہے. چلیں آپ بتائیے. سورۃ المحمد نہیں بیٹا, سورۃ الحجرات میں ہے. سورۃ الحجرات میں ہے. آئیے حافظ سید شیس علی, تھرڈ اینڈ لاسٹ کنٹیسٹنٹ ہے حافظ سلمان. حافظ سلمان آتے ہیں اور قاری بھائی زبر قاسمی صاحب کو, بیٹا مائک اٹھائیے گا, روسٹم پہ آ جائیں. قاری صاحب یہ آخری بچہ ہے جی. دو بچوں نے کچھ ذرا غلطی کے بعد اپنی پرفارمنس دکھا دی ہے جی. تیسرا بچہ غلطی کرے گا یا نہیں یہ تو پتہ چلے جی. ابھی دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فما کان دعواہم اذ جاءہم بأسنا الا ان قالوا انا کنا ظالمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فما کان دعواہم اذ جاءہم بأسنا الا ان قالوا انا کنا ظالمین. فلنسألن الذین ارسل الیہم ولنسألن المرسلین. فلنقصن علیہم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. میں آیت پڑھوں گا, آپ بتائیے کس صورت میں ہے. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. سورۃ الحجرات. بالکل صحیح بتایا, بالکل ٹھیک بتایا, اور بہت اچھا امتحان بھی دیا. قاری صاحب نے کیسے سنا, کیا سنا, کیا پایا, وہ ہم جانیں گے بریک کے بعد. ان تینوں فاز گرام کے مابین جو مقابلہ ہوا ہے اس کا نتیجہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا, اور ایک یہی وقفہ جو نتیجے تک ہمیں پہنچا دیتا ہے. قاری بھائی زبر قاسمی صاحب سے آج نعت بھی آپ کو سنوائیں گے, تو کہیں مت جائیے گا. ملتا ہوں آپ سے ایک بریک کے بعد. ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے, اور نعمت افطار کی اس ٹرانسمیشن میں جس کا مقابلہ حفظ قرآن کے ساتھ آغاز ہوتا ہے, تین نئے حفاظ کرام جنہوں نے قاری صاحب کو امتحان دیا, ان کی تجوید ادائیگی ہدائیگی اور ہدائی ان سب کو قاری صاحب نے اپنے معیار پہ پرکھا ہے, اس کے بعد اپنے قلم کو حرکت دی اور ان کے جو ان کو ملے ہیں ٹوٹل نمبرز وہ اس سکور کارڈ پہ لکھ دیے. حافظ محمد عارفین کو 30 میں سے ملے ہیں 18 نمبر, حافظ سید شیس علی کو 30 میں سے ملے ہیں 19 نمبر, اور حافظ محمد سلمان کو ملے ہیں 24 نمبر. تو حافظ محمد سلمان وہ بچہ ہے جو ہمارے ساتھ سلیکٹ ہو کر کوارٹر فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر رہا ہے, اور یہ ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے سے حافظ قرآن بچے جن کے سینوں میں قرآن ہے, ان کے ماں باپ یقیناً بڑے عظیم لوگ ہیں. اور کیا نام ہے حافظ صاحب؟ حافظ محمد سلمان. حافظ سلمان صاحب آپ نے ہمارے حاجی عبدالرؤف صاحب کے لیے دعا کرنی ہے, ٹھیک ہے, اور پوری ٹیم کے لیے کہ اللہ ان کو اور برکتیں عطا فرمائے, ٹھیک ہے؟ بیٹھیں. ناظرین اکرام یہ تھا آج کا مقابلہ حفظ قرآن, جو کہ اب قریب ہے ہم لوگ انشاءاللہ کوارٹر فائنل راؤنڈ سے, شاید ایک آدھ دن کا میرا خیال ہے ہمارا مزید سلیکشن راؤنڈ ہے, اور اس کے بعد ہمارے چار کوارٹر فائنل راؤنڈز ہوں گے جن میں دو سیمی فائنل راؤنڈز کے بعد گرینڈ فنالے یعنی 18 رمضان. اور یاد رہے کہ 18 رمضان کو مقابلہ حفظ قرآن کے ختم ہوتے ہی 19 رمضان کو مقابلہ قصیدہ بردہ شریف کا ہو رہا ہے آغاز. قاری وہی ظفر قاسمی کہ جنہوں نے سب سے پہلے تباہ آزمائی کی قصیدہ بردہ شریف کو ترنم کا ایک رنگ دینے میں, اور وہی رنگ انگ ڈھنگ آج پوری دنیا میں رائج ہے. مروجہ طرز کا وہی ظفر قاسمی صاحب کی خوبصورت زبان سے نکلی ہوئی آج دنیا بھر میں سنی اور پڑھی جاتی ہے, اور قصیدہ بردہ شریف کے مقابلے میں بھی اسی انداز سے بچے
حصہ لینے جا رہے ہیں اگر آپ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری ٹیلی ویژن سکرین پہ اس کے ٹکٹس اور ڈیٹیلز آپ کو ضرور مل جائیں گی ARY QTV کی ویب سائٹ اور فیس بک پہ ARY QTV کے پیج کے ذریعے آپ کی ہم تک رسائی ممکن ہے یا ہم میں سے ہماری ٹیم میں سے کسی فرد کا بھی اگر آپ کے پاس نمبر ہو تو آپ یہاں آڈیشنز کے لیے اس کے ذریعے رسائی حاصل کر سکتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ مقابلہ حفظ قرآن سے رخصت ہوتے وقت بھی قاری وحی زفر قاسمی صاحب کی ایک اور ایسی نعت کہ جس کو آپ نے پڑھا تو رائج ہو گئی خواص اور عوام اسے سننے لگے پڑھنے لگے بچہ بچہ گنگنانے لگا وہ نعت ہے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اسی نعت پہ ہم آپ سے رخصت ہوں گے اور بزم علماء سجے گی مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد منیب الرحمان صاحب اور جید علماء اکرام کے ساتھ تو مجھے اجازت دیجیے قاری وحی زفر قاسمی صاحب کو اس نعت پر پھر ملتا ہوں آپ سے بریک کے بعد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا کرے ہمارے درے رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا درے رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال